इंसान की कसम नहीं खाया। तो जब मैं बारगाह खुदाबंदी में हाजिर हुआ, ये परवरदिगारा तूने इंसान को अशरफुल मखलूकात करार दिया है, तूने इंसान को मखलूकात में सबसे बालातर बनाया है, तो उसके बाद तूने इंसान की कसम क्यों नहीं खाया? तो परवरदिगार ने अजब नहीं जवाब दे, मैंने इंसान की कसम इसलिए नहीं खाया क्योंकि इंसान बदल जाता है। इंसान बदल जाता है, सामने कुछ रहेगा, पीठ पीछे कुछ रहेगा, सामने अच्छाइयाँ बयान करेगा, पीठ पीछे बुराइयाँ बयान करेगा। और क्या पे तो अल्लाह ने इसीलिए कसम नहीं खाया है, इसलिए कि अल्लाह तब्दीली नहीं चाहता। अल्लाह तब्दीली नहीं चाहता। जिस निज़ाम पर कायनात को चला रहा है उसी निज़ाम पर कायनात चलेगी, उसमें एक न सेकंड की तब्दीली होगी, न कमी होगी, न ज़्यादती होगी। तो लिहाजा अल्लाह ने क्या कहा, हमने इंसान को एहसन बनाकर पैदा किया। लेकिन अगर आप गौर करें तो अल्लाह ने इंसान के तज़किरे से पहले चार कस्में खा रहा है। चार कस्में खाई हैं। इंजील की कसम एक, जैतून की कसम दो, और इस पहाड़ सीना की कसम चार, और इस अमानत वाले तीन, और इस अमानत वाले शहर की कसम, यानी चार कसमें खाने के बाद अल्लाह कह रहा है कि हमने इंसान को एहसन बनाकर पैदा किया। जब हम किसी बात को अपने सामने वाले से पेश करना चाहते हैं कि मद्दे मुकाबिल हमारी बात को मान ले, तो हम जो है बेहतरीन लफ्ज़ बनाकर पेश करते हैं, बेहतरीन सेंटेंस बनाकर पेश करते हैं। जब उसके बावजूद वो हमारी बातों को नहीं मानता तो हम कसमें खाना शुरू करते हैं, और ऐसी कसम खाते हैं जो बाबरकत हो। कुरान की कसम, अल्लाह की कसम, सरकार की कसम, कसम। लिहाजा और किया हम कसमें खाना शुरू करते, क्यों? इसलिए ताकि वो हमारी बात को मान जाए। ये तो हम मजबूरों का मामला है, लेकिन अल्लाह कसम क्यों खा रहा है? वो डायरेक्ट कह देता लक़द ख़लक़नल इंसान फी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को एहसन बनाकर पैदा किया, लेकिन इंसान से पहले चार कसमें क्यों खा रहा है? तो अल्लाह ने कहा मैं तुम्हारे फितरत के मुताबिक कलाम कर रहा हूँ, मैं तुम्हारे फितरत के मुताबिक कलाम कर रहा हूँ, वरना तुम्हारे अंदर इतनी वक़्त और हैसियत है कि मेरे कलाम को समझ लो। लेकिन नहीं, हमने कलाम को आसान बनाकर पैदा किया है, भेजा है, नाजिल किया है, रसूल के कल्ब पर नाजिल करवाया है। तो लिहाजा अल्लाह ने क्या कहा, इंजील की कसम, फिर क्या कहा, जैतून की कसम। परवरदिगारा इंसान इतनी बड़ी शख्सियत है, इंसान हजरत इंसान को छोड़कर तू एक इंजील की कसम खा रहा है, तू एक जैतून की कसम खा रहा है, जो बहुत मुख्तसर सा फल है, लिहाजा उसे हम खा लेते हैं और वो हमारे लिए बना है। हमारी खाने वाले की कसम नहीं खा रहा है, बल्कि जो है जो चीज़ पैदा किया है इंजील उसकी कसम खा रहा है। आखिर वजह क्या है कि तू इसकी कसमें खा रहा है? तो परवरदिगार ने कहा कि जब हमने आदम को जन्नत से निकाला तो जनाब आदम का जो पहला लिबास था दुनिया में आने के बाद वो इंजीर के पत्ते थे, और उनका जो फल था वो जैतून था। यानी जब जनाब आदम जन्नत से निकाले गए उस दरख्त के फल के खाने की बुनियाद पर, तो अल्लाह ने उन्हें जन्नत से निकाला, तो उनका पहला लिबास जो था वो इंजीर के पत्ते बने, उनका जो पहला ग़िज़ा था वो जो है जैतून के फल बने। तो लिहाजा अब अगर आप गौर करें तो आप जैतून के पेड़ को या इंजीर के दरख्त को या इंजीर की लकड़ियों को आग में डालेंगे तो आग नहीं जला पाएगी, बल्कि लकड़ी आग को सर्द कर देगी। पूछिए वन विभाग वालों से, पूछिए फॉरेस्टर से, पूछिए अशजार के मिजाज को जानने वालों से कि ये जो है इंजीर की लकड़ी आग में डालने से क्यों नहीं जलती? तो पता चला क्योंकि इसने दो मासूमों की खिदमत किया था, क्योंकि इसने दो मासूमों की खिदमत किया था। आदम और हव्वा को दरख्त अपने पत्ते देकर लिबास अता किया था, तो पता चला ये कि जब कोई दरख्त दो मासूमों की खिदमत कर दे तो उसे आग नहीं जला सकती। मुझे तारीख में एक और ऐसी शख्सियत मिली जिसने दो मासूमों की खिदमत किया था, जनाब अबू तालिब ने रसूल खुदा की मौला कायनात की खिदमत की, रसूल खुदा की और मौला कायनात की खिदमत करके बता दिया भाई जब एक छोटा सा दरख्त दो मासूमों की खिदमत कर दे तो आग उसे नहीं जला सकती, तो अबू तालिब को जहन्नम क्या कहां से जलाएगी?
اور کافر یقیناً جہنم میں جائے گا۔ تو جہنم کی آگ کیسے کافر کو جلائے گی؟ جب ایک چھوٹا سا درخت دو معصوموں کی خدمت کرتے جو ابھی شروعات میں آئی، اس میں سے ایک ہی ہے، اس لیے کہ جناب آدم ہی خلیفہ ہے، خلافت کے منصب پر فائز ہیں، لیکن ابو طالب نے جن کی خدمت کیا وہ رسالت کا سید ہے، یعنی رسولوں کا سید ہے اور وصیوں کا امام، ولایت مولا کائنات کے حوالے۔ تو لہذا رسول خدا اور مولا کائنات کی خدمت جناب ابو طالب نے کیا۔ پھر اللہ نے قرآن مجید میں کیا کہا؟ والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، اور اس امانت والے شہر کی قسم، اور اس امانت والے شہر کی قسم۔ جب اس آیت کے ذیل میں مفسرین نے تفسیر کو لکھنا شروع کیا تو کیا لکھا کہ امانت والے شہر سے مراد جو ہے وہ خانہ خدا ہے، مکہ ہے، یعنی مکہ امانت والا شہر ہے۔ امانت کا مطلب اچھا کیا ہوتا ہے آپ بتائیے؟ امانت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس میں کوئی خیانت نہ ہو، اللہ جیسے جسے بھیج دے ویسے ہی وہ رہے، اس میں کسی طرح کی کوئی خیانت نہ ہو۔ یہ بتائیے مفسرین، اگر آپ نے لکھ دیا کہ اگر یہاں پر شہر امانت سے مراد جو ہے مکہ ہے، تو یہ بتائیے مکے میں خیانت نہیں ہوئی؟ کیا خوریزی نہیں ہوئی مکے میں؟ معصوموں کا خون نہیں بہا، بیواؤں کا خون نہیں بہا، معصوموں کو قتل نہیں کیا گیا؟ سب سے بڑا ظلم مکہ میں یہ ہوا کہ خانہ خدا کو جلا دیا گیا۔ سب سے بڑا ظلم یہ ہوا کہ خانہ خدا کو جلا دیا گیا۔ تو لہذا ابھی امانت والا شہر رہا نہیں، اس لیے کہ امانت والا شہر وہاں کہلائے گا جس میں کوئی امانت پائی جاتی ہو۔ یہاں پر تو خیانت ہو گئی تو پتہ چلا کہ امانت والا شہر مکہ نہیں ہے، بلکہ کوئی ایسی شخصیت ہے جو امانت والا شہر ہے۔ جیسے اللہ نے بھیجا تھا ویسے ہی اس نے انجام دیا ہے۔ اب پتہ چلا جب تاریخ کو پلٹنا شروع کیا، تاریخ کا مطالعہ کرنا شروع کیا، تو ہمیں پتہ چلا امانت والا شہر سے مراد جناب ابو طالب ہیں۔ امانت والے بہت غور سے سنیے گا، شاید اپنی جگہ پر نہ بیٹھے رہے، اور میں آپ سے دعائیں جاننا چاہتا ہوں۔ تو لہذا امانت والے شہر سے مراد جناب ابو طالب ہیں، اس لیے کہ اللہ نے محمد کو جیسے ہی ابو طالب کی آغوش میں بھیجا تھا ویسے ہی ابو طالب نے انہیں پروان چڑھایا تھا، ویسے ہی پالا تھا، ویسے ہی غذا کھلایا تھا۔ تو لہذا جب ہم نے کہا امانت والے شہر سے مراد جناب ابو طالب ہیں، اشکال کرنے والے، ابو طالب سے جلنے والے، علی کے بعد سے بغض رکھنے والے، انہوں نے اشکال کیا، سوال پیدا کیا، ایک سوال کیا، یہ بتاؤ آپ نے ایک انسان کو امانت والا شہر بنا دیا، آپ ایک انسان کو شہر کیسے بنا سکتے ہیں؟ آپ کے پاس کوئی دلیل ہے؟ دلیل دیجئے۔ ہم نے کہا دلیل سنیے، ہم شیعہ دعویٰ کرتے ہیں دلیل ساتھ میں رکھتے ہیں، کہاں دلیل دیجئے۔ ہم نے کہا رسول خدا کی بہت گن گاتے ہو، کیا رسول خدا کی اس حدیث کو بھول گئے جس میں رسول نے کہا تھا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، انا مدینۃ العلم وعلی بابها۔ تو غور کرنے کی بات ہے کہ بھئی ایک شخص امانت والا شہر کیسے ہو سکتا ہے؟ رسول خدا نے وعدہ کر دیا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں شہر علم ہوں اور علی اس کے دروازہ ہے۔ بھائی جب بھتیجا علم کا شہر ہو سکتا ہے تو چچا امانت کا شہر ہو سکتا ہے۔ سلوات پڑھیں محمد۔ عجیب گفتگو ہے، جانتے سب کچھ ہو، سوال زبردستی کر لیتے ہو۔ ایک شخص امانت والا شہر کیسے ہو سکتا ہے؟ جناب ابو طالب اور رسول خدا چچا بھتیجے ہی تو تھے۔ جب بھتیجا علم کا شہر ہو سکتا ہے تو چچا امانت کا شہر کیوں نہیں سکتا؟ تو لہذا پھر اللہ نے کیا کہا؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو احسن بنا کر پیدا کیا، ہم نے انسان کو بیوٹیفل بنایا، ہم نے انسان کو حسن کے کلائمیکس پہ لا کر بیٹھا دیا، آخری حد پر لا کر بیٹھا دیا۔ یعنی اگر آپ اپنا لفظ احسن کو سمجھے کہ لفظ احسن کہتے کسے ہیں؟ احسن عربک لینگویج میں، عربک گرامر میں کسی بھی لفظ کے، کسی بھی ورڈ کے 3 اسٹیپ ہوتے ہیں، 3 درجات ہوتے ہیں۔ جیسے احسن جو ہے حسن، حسین، احسن، حسن، حسین اور احسن۔ اگر ابھی بھی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو دنیاوی اعتبار سے مثال دے دوں، گڈ، بیٹر، بیسٹ، یہ چیزیں یہاں پر گڈ ہے، بیٹر ہے، بیسٹ ہے، حسن ہے، حسین ہے، احسن ہے۔
اللہ نے کائنات کو دو حصوں میں پیدا کیا، ایک حصے کا نام رکھا حسین، ایک حصے کا نام رکھا احسن۔ بھائی حسین کیا کیا چیز ہیں؟ حسین دنیا میں جتنی بھی چیزیں پائی جاتی سب ہے، شجر حسین، حجر حسین، دریا حسین، سمندر حسین، پہاڑ حسین، پہاڑ حسین، لہراتے کھیت حسین، ہریالی بھریالی حسین، اور یہ چاند حسین، سورج حسین، ستارے حسین، جنت حسین، جنت نعیم حسین، جنت مأوا حسین، جنت الفردوس حسین۔ یعنی اللہ نے کائنات کو دو حصے میں پیدا کیا، ایک حصے کا نام رکھا حسین اور دوسرے حصے کا نام رکھا احسن۔ بھائی اللہ نے انسان کو احسن بنایا ہے۔ اب غور کرنے کی بات یہ ہے، کیا ہر انسان احسن ہے؟ اگر ہر انسان احسن ہے تو ابو لہب کو کیا کہیں گے؟ اگر ہر انسان احسن ہے تو ابو جہل کو کیا کہیں گے؟ اگر ہر انسان احسن ہے تو ابو بکر بغدادی کو کیا کہیں گے؟ اگر ہر انسان احسن ہے تو قرآن کی 26 آیتوں کو فسادی آیتیں بتانے والا وسیم رضوی کو کیا کہیں گے؟ صلوات پڑھیں محمد وآلہ۔ حقوں کو سہارا، ڈوبوں کو کنارا، نبیوں نے پکارا، تیری آنکھ کا تارا، مولائے قمر، آقائے ابوذر، ولیوں سے بڑھ کر، دم مست قلندر، دم مست قلندر، دم مست قلندر، نعرہ ہر انسان ایسا نہیں، پتہ یہ چلا کہ ہر انسان ایسا نہیں ہے، بلکہ کچھ ہی انسان ایسا ہے۔ یعنی ایک چیز ہے، دیکھیے حسن حسین احسن، یعنی اسٹیپ ہے حسن حسین احسن۔ تو اب احسن وہی ہوگا جو حسن کے اوپر غالب ہوگا، جو حسن کے اوپر غالب ہوگا۔ اللہ نے کائنات کو دو حصوں میں پیدا کیا، شجر حسین، تو اب احسن وہی ہوگا جو شجر سے زیادہ طاقتور ہوگا، حجر حسین، تو اب احسن وہی ہوگا جو حجر سے زیادہ طاقتور ہوگا، چاند حسین، اب احسن وہی ہوگا جو چاند سے زیادہ طاقتور ہوگا، ستارے حسین، تو اب احسن وہی ہوگا جو ستارے سے زیادہ طاقتور ہوگا، سورج حسین، تو اب احسن وہی ہوگا جو سورج سے زیادہ طاقتور ہوگا۔ یعنی کائنات کو اللہ نے دو حصوں میں پیدا کیا ہے، ایک حصے کا نام رکھا حسین، دوسرے حصے کا نام رکھا احسن۔ یعنی حسین ادھر ہے، احسن اوپر ہے، اب احسن وہی ہوگا جو ان حسین کے اوپر غالب ہوگا، طاقتور ہوگا۔ شاید یہی وجہ ہے کہ انسانوں کو سورج جناب فاطمہ کا اگر پہاڑ حسین ہے تو وہ چہرے دیکھنے کے بعد یہ کہنے لگے کہ اگر یہ اشارہ کرتے تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے، تو امامان حسنین احسن ہوئے۔ تو اب بچا ایک چیز اور، کیا بچا ہے؟ اب بچا ہے سمندر۔ تو بھائی ہمارا 12واں امام جب ظہور کرے گا، ستارے حسین، چاند حسین، پہاڑ حسین اور سمندر حسین، سمندر میں روانی حسین، اس میں کشتی کا چلنا حسین، لہراتے کھیت حسین۔ یعنی یہ سب چیزیں حسین ہیں۔ احسن کون ہوگا؟ جو سورج سے زیادہ طاقتور ہو، جو چاند سے زیادہ طاقتور ہو، جو ستارے سے زیادہ طاقتور ہو، جو سمندر سے زیادہ طاقتور ہو۔ تو بھائی وہی تو احسن ہوگا جو چاند کے 2 ٹکڑے کرنے والا احسن، سورج کو پلٹا دینے والا احسن، ستارے کو اپنے در پر ڈلوا لینے والا احسن۔ یعنی سب احسن ابو طالب کے گھر پہ پڑے ہیں۔ اب بچا سمندر۔ تو بھائی ہمارا 12واں امام جب ظہور کرے گا تو سمندر پہ مصلی بچھا کر نماز پڑھا کر بتائے گا۔ جو آئیں گے، آنے کے بعد مصلی بچھا کر پانی پہ نماز پڑھا کے بتائیں گے میں احسن ہوں اور کوئی احسن نہیں ہے۔ اب اگر غور کریں تاریخ میں 1700 ہزار گزر گئے، 56 گھرانے گزرے، نہ جانے کتنے زمانے گزرے، 1,23,999 انبیاء گزرے، اس میں سے ایک ہی حسین پایا گیا جن کا نام ہے جناب یوسف۔ بہت خوبصورت ہے، بہت خوبصورت ہے۔ جناب یوسف کے لیے کیا کہا گیا؟ حسین ہے نا، 56 گھرانے، 1700 ہزار زمانے،
1,23,999 अंबिया गुजरे, उनमें से एक नबी जो बहुत खूबसूरत था, उसका नाम था यूसुफ, जनाब यूसुफ थे, वो बहुत खूबसूरत थे। उनके लिए क्या कहा गया? उनके लिए कहा यह गया कि जब उनके ऊपर इल्जाम लगा, जो किसने लगाया? जुलेखा ने लगाया कि इन्होंने हमारे साथ बदफेली किया है, तो लिहाजा क्या हुआ कि जब ये फैसला तय होने को आया कि हमारी गलती नहीं है बल्कि हमारी ख्वाहिशात इनके ऊपर उजागर हो गई थी, तो लिहाजा क्या कहा गया कि दरबार में यूसुफ को बुलाओ। बुलाने के बाद औरतों को इकट्ठा करो, औरतों को इकट्ठा करने के बाद उनके हाथ में एक नींबू दो, नींबू देने के बाद एक चाकू दो। अब जैसे यूसुफ को उनके दरमियान से गुजारा जाएगा, ये कहा जाएगा कि चाकू को नींबू पर फेरिए और वो चाकू से नींबू को काटे। तो लिहाजा यही हुआ, औरतों को जमा किया गया, एक एक नींबू दिया गया, छुरियां दी गई, देने के बाद यूसुफ को गुजारा गया। अब जैसे ही यूसुफ को गुजारा गया, अब औरतों ने नींबू पर छुरी चलाना शुरू किया, यहाँ तक कि तारीख ने लिखा नींबू तो कट गया लेकिन औरतों ने अपनी उंगलियां काट लिया। एक हसीन को देखा था, सिर्फ एक हसीन को देखा था, अपनी उंगलियां काटती चली गई, उन्हें पता ना चला। तो भाई जो हसीन है उसके लिए अगर औरतें उंगलियां काट ले तो हसीन कहलाता है। हम जिसके लिए पसे पुष्ट पर जंजीर का मातम कर रहे हुसैन के लिए कर दे, वो ऐसा ही कहलाता है। वो है हसीन और ये है एहसन। बस एक रवायत और उसके बाद आपकी रहमत तमाम। जनाब ईसा के जमाने में वो भी हसीन ही है। जनाब ईसा के जमाने में मुर्दों को जिंदा करने का बहुत रवाज था, जमाना था, तिब्ब बहुत उरूज पे थी। तो परवरदिगार आलम ने उन्हें उसी तरीके से मौजज़ा देकर अदा किया था, भेजा था कि या रसूल आप जाइए और ये मौजज़ा लेते जाइए कि आपके अंदर इतनी कुव्वत और ताकत होगी कि आप मुर्दे को जिंदा कर सकते हैं। हसीन है जनाब ईसा, हसीन है। जब वो मुर्दे को जिंदा करते थे तो ये कहते थे कुम बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। मुर्दे को ठोकर मार के कहते थे कुम बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा, तो मुर्दा जिंदा हो जाया करता था। वही तारीख में हमने एक ऐसे और शख्स को देखा जो